سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم. سبحان اللہ. نہیں بولو گے مسکرا رہے ہو سبحان اللہ سبحان اللہ. باد سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم پہنچا سلام اس روضے پر بہن نبی محترم. سبحان اللہ. تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم بہت خوب. میں ان کی نعت پڑھا ہوں 25 سال بقید حیات رہے اس سے پہلے کبھی کسی نے ان کو مسکراتے ہوئے نہیں دیکھا بے شک اس کے چہرے پہ تبسم نظر نہیں آئی انہوں نے سر سے میں کبھی ٹھنڈا پانی نوش نہیں فرمایا میں ان کی نعت پڑھ رہا ہوں روح حسین شمس سہا رخسار بدر دجا وہ ذات جو رلولا کفی دست ہے بحر کرم باد سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم بہت خوب سبحان اللہ سبحان اللہ قرآن میں یہ برہان ہے منسوخ سب ادیان ہے احکام جب اس کے ملے سارے صحیفے کل قدم باد سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم. اور شعر خاص جب مدینہ شریف مکہ سے کوفہ کی طرف جا رہے ہیں تمام مدینہ شریف کے باشندوں سے مخاطب ہو کے فرمایا ہم تمہیں چھوڑ کے ضرور جا رہے ہیں ہمارا کلیجہ پھٹا جا رہا ہے ہماری دعا ہے تم سر سے تو شاداب رہو خوش رہو آباد رہو ہم نے جو اپنے نانا سے بچپن میں وعدہ کیا تھا اس کو پورا کرنے جا رہے ہیں اپنے نانا کی شریعت بچانے جا رہے ہیں اپنے نانا کی امت بچانے جا رہے ہیں ہم آپ سے رخصت ہوئے اپنے کلے بولو میرے بھائی بہت خوب بولو میرے بھائی بولو ہم آپ سے رخصت ہوئے اپنے کلیجے شک ہوئے تم خوش رہو اے ساکن شہر نبی محترم باد سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم. اور یہ آخری شعر کبھی کوئی پریشانی آپ کے سامنے آئے اس شعر کا درج کرنا میرا یقین ہے میرا ایمان کہتا ہے آپ کی وہ پریشانی دور ہو جائے گی آپ کا کوئی بھی کام ہو بن جائے گا. یا رحمت العالمین یا شفیع المذنبین. بولو ذرا اونچی آواز جواب. یا رحمت العالمین یا شفیع
شفیع المذنبین رکھ لاج تو یو ملحدی اے صاحب جود و کرم بعد سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے حرم پہنچا سلام اس روزے پر وہاں ہے نبی محترم مقطع کا شعر مقطع نہیں بدلا گیا مقطع سرکاری امام علی مقام کے شہزادے حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہی ہے سماعت مال ایک بار کہہ دے سبحان اللہ ذرا مچان کے کہہ دو یا رسول اللہ ایک بار اور کہہ دو یا رسول اللہ یا رحمت للعالمین یہ تیرا زین العابدین یا رحمت للعالمین یہ تیرا زین العابدین محبوس قوم ظالمین فریاد جیتے محترم سبحان اللہ سبحان اللہ بات سبا تیرا گزر ہو بے اگر سوئے اچھا ابھی پڑھتا ہوں یہ آپ سب اپنی اپنی خواہش ہے فرمائش تیار رکھیے میں سب کی ادا کر رہا ہوں سب کی نبھا دوں گا اسی کے قرض لے کے نہیں جاؤں گا آج سے نہیں میں ایک زمانے سے نعت پڑھ رہا ہوں آج سے نہیں بہت زمانے سے نعت پڑھ رہا ہوں پچپن سال سے نعت پڑھ رہا ہوں آج سے نہیں پڑھ رہا ہوں اور میں نعت پڑھتا ہوں گانا نہیں گاتا آج سے کسی نے میں ہر ایک کو چیلنج کرتا ہوں میں میری ناطے سنو بتاؤ میں نے کسی گانے کا سہارا تو نہیں لیا ورنہ میں دیکھتا ہوں آج لوگ ناطے پڑھتے گانے گاتے ہیں ناطے پاک کے تقدس کو پامال کرتے ہیں ناطے پاک کی پاکیزگی کو پامال کرتے ہیں وہ پتہ نہیں ان کا کیا حشر ہوگا میں تو حضرت علامہ مفتی احمد یار خان صاحب بدایوں ہوں علیہ رحمہ کی کتاب شان حبیب الرحمان اس میں صاف لکھا ہوا ہے ناطے پاک کا پڑھنا افضل عبادت ہے لیکن کب جب نعت کو نعت کی طرح پڑھا جائے تب نعت کو تم گانے میں پڑھو گے تو تقدس ختم ہو گیا پاک ختم ہو گئی اور میں اب آپ کو سنا دوں پہنچ پہنچ اب تک جس کی دھوم ساری دنیا میں مچی ہوئی ہے ہندوستان میں ہی سارے عالم اسلام ہیں لوگ کہتے ہیں ہمارے ہیں پلس پوائنٹ یہ کہ مولا علی ہمارے ہیں میں ادھر پڑھوں گا آپ مچ کے مچ لیں گے ہر ایک جن کے پاس بڑے بڑے موبائل ہیں ہر ایک کے موبائل میں موجود ہوں میرا نام ڈالیے میں سامنے آ جاؤں گا آپ لیکن مجھے جانتے نہیں موبائل میں کدھر ہوں آپ میرا نام ڈالنا میرا نام لے کے پکارنا میں وہیں سامنے آ جاؤں گا